بلوچ کلچر ڈے کے حوالے سے آج چائنا ٹاؤن گاروں میں خصوصی میٹنگ ہوئی جس میں آرگنائزیشن کمیٹی کے بلوچ جوانوں نے شرکت کی اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بلوچ کلچر ڈے کے حوالے سے 2 مارچ کو صبح 10 بجے چائنا ٹاؤن گاروں سے ایک ریلی نکالی جائے گی. اس کا اختتام غریب آباد مارکیٹ دابیچی میں ہوگا جس میں بلوچ مزین خطاب کریں گے. آرگنائزیشن کمیٹی نے تمام قوموں سے شرکت کی اپیل کی ہے، خصوصی تعاون بائے چائنا ٹاؤن گاروں.